وحدت روڈ پر واقع یونیک اکیڈمی قتل گاہ بن گئی۔ ایف ایس سی کا طالب علم محمد نعیم اکیڈمی آیا لیکن واپس نہ لوٹا۔ نعیم کا باپ رات بھر اکیڈمی انتظامیہ کی منت سماجت کرتا رہا لیکن کسی نے اس کی ایک نہ سنی، دروازہ کھولا اور نہ ہی کوئی ہمدردی کی۔ میرا بیٹا یہاں یونیک اکیڈمی میں، جس کے سامنے بیٹھ کے آپ انٹرویو کر رہے ہیں، یونیک اکیڈمی 107 کے اندر میرا بچہ گیا ہے، واپس نہیں گیا گھر۔ میں آیا ہوں، میں نے کہا 9:30 بجے آیا ہوں، 8:30 چھٹی ہوتی ہے، میں نے کہا میرا بیٹا گھر نہیں گیا، مجھے کھول کے دکھاؤ میرا بیٹا۔ کہہ رہے نہیں جی، ہم دروازہ نہیں کھول سکتے۔ میں نے کہا بائک کا نمبر 96 اندر دیکھو یار، وہ دیکھ کے آ کر ہاں بائک اس کے اندر ہے۔ میں کہا یہ بائک اندر ہے، میرا بیٹا بھی اندر ہی ہوگا، میرا بیٹا بھی محمد نعیم کی پراسرار ہلاکت اور یونیک اکیڈمی کی بے حسی کے خلاف مقتول کے لواحقین نے اکیڈمی کے سامنے مظاہرہ کیا اور کہا کہ یونیک اکیڈمی کی انتظامیہ خود اس قتل میں ملوث ہے۔ ہمارے بچے کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، یونیک کے اندر سے ہمیں اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے، کوئی باہر سے نہیں ملی ہمیں۔ جو بھی کاروائی ہونی ہے یونیک کے خلاف ہونی ہے۔ یہ یونیک اکیڈمی کی انتظامیہ کی غفلت ہے، میرے بچوں نے جنہوں نے قتل کیا ہے، مجھے اس کا انصاف ملنا چاہیے، بس مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ یونیک اکیڈمی کی سرد مہری نے جہاں والدین کی دنیا اجاڑ دی، وہیں اس اکیڈمی میں زیر تعلیم دیگر بچوں کے والدین بھی خوف کا شکار ہیں کہ کہیں ان کا بچہ بھی کسی ایسے ہی واقعے کا شکار نہ ہو جائے۔